مقبوضہ وادی کشمیر میں بھارتی بربریت اور جارحیت کے خلاف کوٹلی آزاد کشمیر میں فقید المثال مظاہرہ کیا گیا، جس میں کشمیری رہنماؤں اور دیگر مختلف طبقہ ہائے زندگی سے تعلق رکھنے والے عوام کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ مظاہرین نے کشمیری عوام کے ساتھ اظہار یکجہتی کرتے ہوئے بین الاقوامی برادری سے اپیل کی ہے کہ وہ بھارتی حکومت پر دباؤ ڈالیں کہ وہ وادی میں جاری انسانی حقوق کی پامالیوں سے باز آ جائیں۔ اس موقع پر ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسر کوٹلی زکیہ خاتون کا کہنا تھا کہ جب تک کشمیر آزاد نہیں ہو جاتا اور کشمیری عوام حق خدا ردیت حاصل نہیں کر لیتے، تب تک ہم ہر سطح پر آزادی کی آواز بلند کرتے رہیں گے۔ سردار ظہور احمد، غوثیہ ٹی وی، لوٹن، برطانیہ۔